السلام علیکم فرینڈس، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں موجود ہوں اکاڑا ریلوے اسٹیشن پہ، اور یہاں آنے کا مین مقصد تھا آج 9 اپ اور 10 ڈاؤن علامہ اقبال ایکسپریس کو بحال کر دیا گیا ہے۔ ٹین ڈاؤن علامہ اقبال ایکسپریس اکاڑا ریلوے اسٹیشن ارائیول کر رہی ہے، ماشاء اللہ آج اس کو سجایا ہوا ہے دلہن کی طرح۔ تو دے دیا اقبال ڈپارچر کر رہی ہے اکاڑا ریلوے اسٹیشن سے۔